बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल माँ एक जहाँ। अगर आपका बच्चा अक्सर झूठ बोलता है तो बराह करम इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। हो सकता है आपका बच्चा झूठा ना हो, बल्कि इसके पीछे कोई और वजह हो। हकीकत यह है कि हर झूठ के पीछे बदतहज़ीबी नहीं होती। कभी इसके पीछे खौफ होता है, कभी तवज्जो की ज़रूरत, कभी वालिदैन को मायूस ना करने की ख्वाहिश और कभी कभी सिर्फ मासूम बचपन। अगर हम सिर्फ झूठ देखेंगे तो शायद हम अपने बच्चे के दिल की आवाज़ कभी ना सुन सकें। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि बच्चे झूठ क्यों बोलते हैं, इसके नफ्सियाती असबाब क्या हैं और वालिदैन ऐसा क्या करें कि बच्चा सच बोलने से कभी ना डरे। अक्सर वालिदैन ये समझते हैं कि अगर बच्चे ने हकीकत से मुख्तलिफ कोई बात कही तो वो जानबूझकर झूठ बोल रहा है, लेकिन बच्चों की नफ्सियात हमें एक मुख्तलिफ हकीकत बताती है। ज़िंदगी के इब्तदाई बरसों में, ख़ास तौर पर 3 से 6 साल की उम्र में, बच्चे का दिमाग अभी तेज़ी से नशोनुमा पा रहा होता है। इस उम्र में इसकी इमेजिनेशन बहुत ताकतवर होती है, जबकि हकीकत और ख़याली दुनिया के दरमियान फ़र्क करना उसके लिए बहुत मुश्किल होता है। इसलिए जब आपका बच्चा आपसे ये कहे कि मेरे कमरे में रात को एक बड़ा ड्रैगन आया, या आज मैं सुपरमैन की तरह आसमान में उड़ रहा था, तो ज़रूरी नहीं कि वो आपको धोखा देना चाह रहा हो। बहुत मुमकिन है कि उसके जहन में तख़य्युल और हकीकत एक दूसरे से मिक्स हो गए हों। माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक इस उम्र में बच्चे कहानियों, कार्टून्स और अपने तख़य्युल की दुनिया में इस कदर डूब जाते हैं कि बाज़ औक़ात वो उन्हें हकीकत जैसा महसूस करने लगते हैं। ये इनकी ज़हनी नशोनुमा का एक फ़ितरी हिस्सा है, ना कि किरदार की ख़राबी। यही वजह है कि अगर वालिदैन हर ऐसी बात को फ़ौरन ये कहना शुरू कर दें कि तुम झूठ बोल रहे हो, तो बच्चा उलझन का शिकार हो सकता है। उसे महसूस होने लगता है कि उसकी बात को समझे बगैर रद्द कर दिया गया है, और आहिस्ता आहिस्ता वो अपने जज्बात और ख़यालात को छुपाना शुरू कर देता है। बाज़ औक़ात ऐसी उम्र में एक मासूम जहन की तख्लीकी सोच, सीखने के सफ़र और दिमागी नशोनुमा की अलामत होती है। समझदार वालिदैन सिर्फ़ अल्फाज से नहीं सुनते, बल्कि बच्चे के जहन और दिल को भी समझने की कोशिश करते हैं। बच्चों के झूठ बोलने की सबसे आम वजह खौफ होती है। जब बच्चा ये महसूस करता है कि अगर इसने सच बताया तो इसे डांट पड़ेगी, मार पड़ेगी, सख्त सज़ा मिलेगी, या वालिदैन उससे नाराज़ हो जाएंगे, तो उसका पहला रद्द-ए-अमल खुद को बचाना होता है। इसलिए वो सच छुपाने या झूठ बोलने की कोशिश करता है। फ़र्ज़ करें एक बच्चा खेलते हुए घर का शीशा तोड़ देता है, और अगर वो ये जानता है कि वालिदैन उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा करेंगे, उसको सज़ा देंगे, तो वो फ़ौरन ये कहेगा मैंने ये शीशा नहीं तोड़ा, ये तो हवा से गिर गया था। इस वक्त इसका मकसद झूठ बोलना नहीं, बल्कि सज़ा से बचना होता है। नफ्सियात के मुताबिक जब इंसान, ख़ास तौर पर एक बच्चा, ख़ुद को ख़तरे में महसूस करता है तो इसका दिमाग अपनी हिफाजत की कोशिश करता है। चूँकि बच्चों में फ़ैसला करने और उसको समझने की सलाहियत अभी मुकम्मल तौर पर नशोनुमा नहीं पाती, इसलिए वो अक्सर आसान रास्ता इख्तियार करते हैं। इसी वजह से वो सच छुपा लेते हैं। वालिदैन को चाहिए अगर बच्चा गलती मान ले तो फ़ौरन गुस्सा करने के बजाय उसका शुक्रिया अदा करें कि इसने सच बोला है। अगर बच्चे से शीशा टूट गया तो आप उसे ये कह सकते हैं कि बेटा मुझे खुशी है कि तुमने सच बताया, गलती सबसे होती है, कोई बात नहीं। जब बच्चा बार बार ये तजर्बा करेगा, यानी सच बोलने पर उसे ज़लील नहीं किया जाएगा और ना ही उसे सज़ा दी जाएगी, और उसे ये लगेगा कि उसकी बात सुनी जाती है, तो आहिस्ता आहिस्ता इसका खौफ ख़त्म होने लगेगा। बच्चों के झूठ बोलने की एक और अहम वजह यह भी होती है कि वो अपने वालिदैन को मायूस नहीं करना चाहते। हर बच्चा अपने वालिदैन की मोहब्बत और तारीफ़ चाहता है। जब उसे लगता है कि अगर उसने सच बताया तो अम्मी या अब्बू नाराज़ हो जाएंगे, इससे मायूस होंगे, या ये कहेंगे कि तुमने हमें शर्मिंदा कर दिया, तो वो सच छुपाने की कोशिश करेगा। फ़र्ज़ करें कि एक बच्चे के इम्तहान में कम नंबर आए, इसे मालूम हुआ कि वालिदैन हमेशा अच्छे नंबरों की तवक्को रखते हैं, तो वो घर आकर ये कहेगा कि अभी रिज़ल्ट नहीं आया, या ये कहेगा
کہ سب کے نمبر ہی کم آئے ہیں۔ وہ یہ جھوٹ اس لیے نہیں بول رہا کہ اسے جھوٹ بولنے میں مزہ آتا ہے، بلکہ اسے یہ خوف ہے کہ وہ اپنے والدین کو مایوس کر دے گا۔ حالانکہ حقیقت کچھ اور بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کے پیچھے یہ خوف ہوتا ہے کہ کہیں والدین اس سے ناراض نہ ہو جائیں یا اسے ناکام نہ سمجھیں۔ والدین کو چاہیے کہ وہ صرف کامیابی پر نہیں بلکہ ایمانداری اور کوشش پر بھی اپنے بچوں کی حوصلہ افزائی کریں۔ اس طرح بچے کو یقین ہو جاتا ہے کہ اس کے والدین اسے صرف کامیابی کی وجہ سے نہیں بلکہ ہر حال میں محبت کرتے ہیں، تو اسے جھوٹ بولنے کی ضرورت کم محسوس ہوتی ہے۔ بعض اوقات بچے جھوٹ اس لیے بولتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ انہیں دوسروں کی توجہ ملے۔ ہر بچے کو والدین کی محبت، وقت اور توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر اسے محسوس ہو کہ اس کی بات صرف تب سنی جاتی ہے جب وہ کوئی غیر معمولی بات کرے، تو وہ آہستہ آہستہ کہانیاں بنانا شروع کر دیتا ہے اور اپنی باتوں میں جھوٹ بولنا شروع کر دیتا ہے۔ ایک بچہ اسکول سے آ کر کہتا ہے، آج پورے اسکول میں سب نے میری تعریف کی، یا یہ کہتا ہے کہ آج میں نے کلاس میں سب سے زیادہ اچھے نمبر لیے، حالانکہ حقیقت ایسی نہیں ہوتی۔ ایسا اکثر اس لیے ہوتا ہے کہ بچہ چاہتا ہے کہ والدین اس کی بات سنیں، اس میں دلچسپی لیں اور اسے اہم سمجھیں۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ گھر میں والدین کاموں میں بہت زیادہ مصروف ہوتے ہیں یا زیادہ توجہ دوسرے بہن بھائیوں کو مل رہی ہوتی ہے۔ ایسے میں بچہ سوچتا ہے کہ میں کوئی ایسی بات کروں جس کی وجہ سے مجھے اپنے والدین کی توجہ ملے۔ ایسے مواقع پر والدین کو چاہیے کہ بچے کو جھوٹا نہ کہیں، بلکہ اس کی بجائے خود سے یہ سوال کریں کہ میرا بچہ مجھ سے زیادہ وقت چاہتا ہے، مجھ سے زیادہ توجہ چاہتا ہے یا مجھ سے زیادہ محبت چاہتا ہے۔ روزانہ صرف 15 سے 20 منٹ بچے کے ساتھ بغیر موبائل کے بات کرنا، ان کے ساتھ کھیلنا، ان کی بات کو دل سے سننا اور ان کی ضرورت کو کافی حد تک پورا کرنے کی کوشش کرنا والدین کی ذمہ داری ہے۔ اگر بچہ کوئی غیر حقیقی بات کرے تو اسے شرمندہ کرنے کی بجائے نرمی سے حقیقت سمجھنے کی کوشش کریں، اور جب وہ سچ بول دے تو اس کی تعریف کریں۔ کبھی آپ نے غور کیا ہے کہ ہم اکثر بچوں سے کہتے ہیں ہمیشہ سچ بولو، لیکن اگر وہی بچہ اپنے گھر میں بڑوں کو چھوٹے چھوٹے جھوٹ بولتے دیکھے تو وہ کیا سیکھے گا؟ نفسیات کے مطابق بچے صرف نصیحتوں سے نہیں بلکہ مشاہدے سے سیکھتے ہیں۔ وہ اپنے والدین کو اپنا پہلا استاد اور رول ماڈل سمجھتے ہیں۔ جو رویہ وہ اپنے والدین میں دیکھے گا، آہستہ آہستہ وہی اس کی عادت بن جائے گا۔ مثال کے طور پر اگر کسی کا فون آئے اور والد اپنے بچے سے یہ کہے کہ بیٹا کہہ دو کہ ابو گھر پر نہیں ہیں، تو بچہ یہ سب خاموشی سے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس کے ذہن میں ایک پیغام جا رہا ہوتا ہے کہ اگر مشکل سے بچنا ہے تو جھوٹ بولنا بالکل ٹھیک ہے۔ نفسیات کے مطابق بچے دوسروں کے رویوں کو دیکھ کر سیکھتے ہیں، خاص طور پر ان لوگوں کا جن سے وہ محبت کرتے ہیں اور جنہیں وہ اپنا رول ماڈل سمجھتے ہیں۔ اس لیے والدین کی ہر بات، ہر عمل اور ہر رد عمل بچے کی شخصیت پر گہرا اثر چھوڑتا ہے۔ اگر کبھی آپ سے خود سے کوئی غلطی ہو جائے تو بچے کے سامنے سچ بولنے سے نہ گھبرائیں، بلکہ آپ اسے کہیں کہ بیٹا مجھ سے یہ غلطی ہو گئی تھی اور مجھے سچ بولنا چاہیے تھا۔ یہ ایک ایسا جملہ ہے جو بچے کو سچائی بھی بتائے گا اور وہ اس کو اتنا سکھا سکتا ہے جتنا شاید کئی نصیحتیں بھی اس کو نہیں سکھا سکتی۔ آخر میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ اگر آج آپ کا بچہ ڈر کی وجہ سے آپ سے سچ نہیں بول پا رہا تو کیا مسئلہ صرف بچے میں ہے یا ہمارے رد عمل میں بھی ہے؟ یاد رکھیے، بچے جھوٹ سے پیدا نہیں ہوتے، وہ ماحول سے سیکھتے ہیں۔ اگر گھر میں خوف ہوگا تو سچ چھپایا جائے گا، اگر گھر میں اعتماد ہوگا تو سچ خود چل کر سامنے آ جائے گا۔ سمجھدار والدین وہ نہیں جو صرف غلطی پکڑ لیں، بلکہ وہ ہیں جو ایسا ماحول بنائیں جہاں بچہ اپنی سب سے بڑی غلطی بھی بغیر خوف کے آ کر آپ کو بتا سکے۔ ہو سکتا ہے آج کے بعد آپ کا بچہ فوراً بدل نہ جائے، لیکن اگر آپ کا رویہ بدل گیا تو یقین مانیے ایک دن اس کا دل بھی بدل جائے گا، اس کا رویہ بھی بدل جائے گا، کیونکہ بچے ہمارے الفاظ نہیں ہمارے رویوں کو یاد رکھتے ہیں۔ آج سے یہ ایک عہد کیجیے کہ ہم اپنے بچوں کو صرف سچ بولنے کی تعلیم نہیں دیں گے، بلکہ انہیں ایسا محفوظ ماحول دیں گے جہاں سچ بولنا آسان ہو، مشکل نہیں۔
آپ کے بچے کو ایک پرفیکٹ والدین کی ضرورت نہیں، بلکہ ایسے والدین کی ضرورت ہے جن پر وہ ہر حال میں اعتماد کر سکے۔ یہی اعتماد مضبوط رشتوں کی بنیاد ہے اور یہی کامیاب تربیت کا اصل راز ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو فائدہ مند لگی ہو تو اسے دوسرے والدین تک ضرور پہنچائیں۔ شاید آپ کی یہ شیئر کی ہوئی ویڈیو کسی بچے کے دل سے خوف نکال دے اور کسی گھر میں اعتماد کی ایک نئی شروعات ہو جائے، انشاءاللہ۔